اللطیف مہربان باریک بین پوشیدہ امور سے واقف دا سٹل ون دا گریشیس دا ون ہو از کائنڈ ٹو ہز سلیوز اینڈ انڈوز اپون دم اللہ اللہ. آج کی آیت سورۃ الفرقان آیت نمبر 61. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیها سراجا وقمرا منیرا. آج کی آیت کا ترجمہ بابرکت ہے وہ جس نے آسمان میں برج بنائے اور اس میں آفتاب بنایا اور منور مہتاب بھی. آج کی حدیث مشکات المصابیح حدیث نمبر 4632. وعنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يسلم الراكب على الماشي والماشي على القاعد والقليل على الكثير. آج کی حدیث کا ترجمہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سوار پیدل چلنے والے کو, پیدل چلنے والا بیٹھے ہوئے کو اور قلیل کثیر کو سلام کرے. متفق علیہ. آج کی دعا اللہم رحمتک ارجو فلا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین واصلح لی شأنی کلہ لا الہ الا انت. اے اللہ میں تیری رحمت ہی کی امید رکھتا ہوں, بس تو آنکھ جھپکنے کے برابر بھی مجھے میرے اپنے نفس کے سپرد نہ کرنا اور میرے لیے میرے سب کام سنوار دے, تیرے سوا کوئی معبود نہیں. او اللہ I hope for your mercy. Do not leave me to myself even for the blinking of an eye. This is a moment. Correct all of my affairs for me. There is none worthy of worship but you.